الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. محترم سامعین، ہم جب اذان کہتے ہیں تو اللہ کی بڑائی بیان کرتے ہوئے تکبیرات کو بلند کرتے ہیں، اقامت کہتے ہیں تو تکبیرات کو بلند کرتے ہیں، نماز شروع کرتے ہیں تو تکبیرات کو بلند کرتے ہیں، ذبح کرتے ہیں تو تکبیر کے ساتھ ذبح کرتے ہیں، اور جب عید کا استقبال کرتے ہیں تو تکبیرات کی گونج میں کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے قربانی کے ذکر کے بعد کہا لِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، کہ اللہ نے تمہیں جس بات کی ہدایت دی اس پر اللہ کی بڑائی بیان کرو، تکبیرات کو بلند کرتے رہو. اور ہماری تکبیرات کا یہ سلسلہ تھمنے اور رکنے نہ پائے کہ یہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کا عمل تھا کہ وہ ایام تشریق یعنی قربانی کے آخر دن تک تکبیرات کو بلند کیا کرتے. اور قربانی کے ایام چار ہیں نہ کہ تین، جیسا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کل ایام التشریق ذبح، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سارے کے سارے ایام تشریق ذبح کے دن ہیں. اور آپ جانتے ہیں ایام تشریق عید کے بعد تین دن ہوا کرتے ہیں. یہ عید ہم پر اللہ تبارک و تعالی کا بڑا فضل و احسان ہے، اللہ کے انعاموں میں سے ایک بڑا انعام اور ایک بڑی نعمت ہے. اس دن کی عظمتوں اور برکتوں کے کیا کہنے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اعظم الایام عند اللہ یوم النحر، دنیا میں جتنے ایام ہیں جتنے دن ہیں ان تمام دنوں میں اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک اگر کسی دن کا اونچا مقام ہے تو وہ یوم النحر یعنی آج کے دن کا مقام ہے. اس دن اللہ تبارک و تعالی نے بندوں کو قربانی کا حکم دیا اور اللہ نے کہا فصل لربک وانحر، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا یا ایہا الناس علی کل اہل بیت فی کل عام اضحیہ، لوگو ہر گھرانے پر ہر سال قربانی ہے. اور جو آدمی استطاعت رکھنے کے باوجود قربانی نہ کرے، قربانی سے جی چرانے کی کوشش کرے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے لوگوں پر پھٹکار برسائی ہے. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا من کان له سعۃ ولم یضحی فلا یقربن مصلانا، جو آدمی استطاعت رکھنے کے باوجود قربانی نہ کرے، جانور کو ذبح نہ کرے، یہ وہ بدبخت ہے جسے ہماری عیدگاہ میں آنے کی اجازت نہیں. اور افسوس ہے ان لوگوں پر جو نئے نئے اشکالات پیدا کرتے ہیں، نئی نئی باتیں لاتے ہیں اور اپنے آپ کو مفکر باور کروانے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہر سال اتنے ہزار جانوروں کی قربانی سے کیا فائدہ، اللہ تبارک و تعالی کے پاس نہ ان کا گوشت پہنچتا ہے نہ ان کا خون پہنچتا ہے، کیا بہتر ہوتا قربانی کی قیمت کو جمع کر کے غریبوں کی مدد کر دی جاتی، مدارس بنا دیے جاتے، بڑی بڑی یونیورسٹیز بنا دی جاتی. یہ ان کی زبانوں سے نکلنے والا شبہ اور ان کی زبانوں سے نکلنے والی یہ تفکیری الفاظ، یہ در حقیقت ان کی خام خیالی پر دلالت کرنے والے ہیں. خبردار رہو، یہ دین اسلام ہے اور یہ اس کے شعائر میں سے ہے، اسے معمولی نہ سمجھو، اسے حقیر نہ سمجھو، اسے معمولی سمجھنا ہمیں دین اسلام کے باہر کھرید سکتا ہے، ہمیں ڈھکیل سکتا ہے. یہ اسلام کے شعائر ہے اور یہ بات بارہا آپ کے سامنے کہی جاتی ہے اور میں نے اس سے پہلے بھی کہی ہے، آپ کی نگاہ دین اسلام کے شعائر پر کیوں پڑتی ہے؟ آپ کی نگاہ
حج عمرہ قربانی پر کیوں جاتی ہے؟ آپ کی نگاہ مسجد کے قالین اور مسجد کی ایسی پر کیوں جاتی ہے؟ آپ اپنی گھر کی آرائشوں کو کیوں نہیں دیکھتے؟ آپ اپنی گھر کے قالین کو کیوں نہیں دیکھتے؟ آپ وہاں سے رقم جمع کرنے کی کوشش کیجئے۔ اور غریبوں کی مدد کرتے ہیں تو غریبوں کی مدد کیجئے، لیکن شاعر اسلام کے اوپر حرف نہ اٹھائے۔ یہ قربانی صرف خون بہانے کا نام نہیں ہے، یہ قربانی گوشت کھانے کا نام نہیں ہے، بلکہ یہ ایک فلسفہ ہے، ایک مدرسہ ہے جو اپنے اندر بے شمار اور بے بہا دروس رکھے ہوئے ہے۔ یہ قربانی ہمیں توحید اور اخلاص کا سبق دیتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے کہا قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے کہ میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا، یہ سب کچھ اللہ تبارک و تعالی کے لیے ہے، اللہ کے علاوہ کسی کے لیے نہیں، نہ کسی کو دکھانے کے لیے، نہ کسی کو خوش کرنے کے لیے۔ یہ قربانی ہمیں توحید کا درس دیتی ہے، قربانی ہمیں تقوی کا درس دیتی ہے، ہمیں متقی بنانے کی کوشش کرتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے کہا لَن يَنَالُ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِن يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ۔ اللہ تبارک و تعالی کے پاس نہ تمہاری قربانیوں کا گوشت پہنچتا ہے، نہ خون پہنچتا ہے۔ کیا پہنچتا ہے؟ اللہ کے پاس تمہارے دلوں کا تقوی پہنچتا ہے۔ یہ قربانی ہمیں اللہ سے ڈرنا سکھاتی ہے، یہ قربانی ہمیں اتباع سنت سکھاتی ہے، اتباع سنت کا درس اور اس کا سبق دیتی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جو آدمی نماز عید سے پہلے قربانی کر لے اس کی قربانی نہیں ہوگی، جو آدمی ایام تشریق کے بعد قربانی کرے اس کی قربانی نہیں ہوگی۔ آپ کو قربانی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کرنی ہوگی، اسی جانور کی قربانی کرنی ہوگی جس جانور کی طرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اشارہ کیا۔ آپ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کو چھوڑو گے، آپ سنت کی اتباع نہیں کرتے، آپ کی قربانی نہیں ہوتی۔ یہ قربانی ہمیں اتباع سنت سکھاتی ہے، اور اسی طرح یہ قربانی ہمیں ہر چیز کو قربان کرنے کا سبق دیتی ہے کہ تم جو جانور ذبح کر رہے ہو یہ اللہ تبارک و تعالی کے حضور نظر آنا ہے، اور مستقبل میں دین اسلام کی سربلندی کے لیے اور تمہاری آخرت کے لیے اگر تمہیں سب کچھ قربان کرنا پڑے تو تم اس کے لیے بھی تیار رہو۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام و اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کا یہی تو درس ہے۔ ان لوگوں نے اللہ تبارک و تعالی کو خوش کرنے کے لیے بیٹے کی محبت کو قربان کر دیا، بیٹے نے باپ کی محبت کو قربان کر دیا، شوہر نے بیوی کی محبت کو قربان کر دیا، بیوی نے شوہر کی محبت کو قربان کر دیا، اور نتیجہ کہاں تک پہنچ گیا؟ اللہ تبارک و تعالی کو راضی کرنے کے لیے باپ اپنی عمر کے آخری حصے میں اپنے بیٹے کے گلے پر چھری چلانے کے لیے تیار ہے، اور بیٹا اللہ کو خوش کرنے کے لیے اپنے گلے پر چھری چلوانے کے لیے تیار ہے۔ اور یہ قربانی ہمیں درس دیتی ہے کہ تمہاری زندگی میں اگر تمہیں اپنا مال خرچ کرنا پڑے اس کی قربانی دینی پڑے، اپنی جان کی قربانی دینی پڑے، اپنی اولاد کی قربانی دینی پڑے تو تم تیار رہنا، اور ہم تیار رہیں گے۔ یہ ہماری قربانی کا درس ہمیں ملتا ہے، اور یہ قربانی ہمیں سکھاتی ہے، ہمیں اس بات کا درس دیتی ہے کہ مسلمان بنو تو بے عیب مسلمان بن کر رہو، بے عیب مسلمان بنو، اپنی زندگی پاک باز رکھا کرو، ویسے ہی جیسے ہم پاک اور بے عیب جانور تلاش کرتے ہیں، جیسے ہم بے عیب جانور کی قربانی دیتے ہیں اور عیب دار جانور کی قربانی قابل قبول نہیں، ویسے ہی عیب دار مسلمان کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ ہمیں بے عیب زندگی گزارنے کی ضرورت ہے، اور یہ قربانی ہمیں سکھاتی ہے کہ مشکل آئے گی تو پریشان کبھی نہ ہونا، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی مشکل کے ساتھ اپنے بندوں پر آسانیاں نچھاور کر دیا کرتا ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیٹے کے گلے پر چھری چلائی، کیا تکلیف دے اور کیا مشکل والا وقت نہ رہا ہوگا، لیکن اسی کے ساتھ اللہ نے آسانی پیدا کر دی۔ اللہ نے آسمان سے جانور کو اتار دیا، اور رہتی دنیا تک کے لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو عام کر دیا۔ مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ یہ قربانی دراصل ہمیں
اس خاندان کی یاد دلاتی ہے جس خاندان نے اللہ تبارک و تعالی کی رضا اور اس کی خوشنودی کو اپنے زندگی کا مقصد بنا لیا اور اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے ہر طرح کی قربانی دیتے رہے. جب ہم اس خاندان پر نظر دوڑاتے ہیں تو ہمیں اس خاندان میں ابراہیم علیہ السلام کی شکل میں ایک صالح باپ اور ایک نیک شوہر نظر آتا ہے. جب ہم اس خاندان پر نظر دوڑاتے ہیں تو ہاجر کی شکل میں نیک بیوی اور صالح و کامیاب ماں نظر آتی ہے. اسماعیل علیہ السلام کے اوپر جب نظر دوڑاتے ہیں تو اس خاندان میں ابراہیم علیہ السلام کی شکل میں ہمیں ایک کامیاب بیٹا اور صالح بیٹا نظر آتا ہے, ایک صالح اولاد نظر آتی ہے. یہ وہ خاندان ہے جو ہمارے لیے آئیڈیل ہے, نمونہ ہے, مثال ہے. ہم اس خاندان کو دیکھتے ہوئے اپنی زندگی بسر کریں. یہ خاندان ہمیں سکھاتا ہے کہ کس طرح ایک گھرانے کو جوڑتے ہوئے آپس میں ایک دوسرے کے احترام کو برقرار رکھتے ہوئے کیسے کسی گھرانے کو دیندار گھرانے میں تبدیل کیا جا سکتا ہے, کیسے کسی گھرانے کو اللہ تبارک و تعالی کی نگاہ میں بلند کیا جا سکتا ہے, کیسے ایک باپ کو بیٹے کی فکر کرنی چاہیے, کیسے ایک بیوی کو اپنے شوہر کی مطیع و فرمانبردار ہونا چاہیے, کیسے ایک بیٹے کو اپنے باپ کا اطاعت گزار ہونا چاہیے. ابراہیم علیہ السلام کی زندگی دیکھیں, وہ کس قدر اپنی اولاد پر اپنا اعتماد رکھتے تھے, کس قدر ان کی اولاد ان کے سامنے اپنی آنکھوں کو جھکائے جھکائے رہتی تھی. یہ ایسے ہی نہیں ہوتا. اللہ تبارک و تعالی سے بارہا ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں رہی اور اس کے بعد نتیجہ کیا نکلا کہ ابراہیم علیہ السلام بیٹے سے کہتے ہیں انی ارا فی المنامی انی اذبحک فانظر ماذا ترا. بیٹے میں دیکھ رہا ہوں کہ خواب میں میں تمہیں تباہ کر رہا ہوں, کیا خیال ہے تمہارا, تم بھی بتاؤ تم کیا سوچتے ہو. وہ بیٹے پر جان قربان کہ بیٹا کہنے لگا کہ ابا جان آپ کو جس بات کا حکم دیا گیا ہے آپ گھر کرسی ہے, آج ہم اپنے بچے سے ایک پانی کا پیالہ مانگتے ہیں تو وہ منہ بنانے لگتا ہے. ابراہیم علیہ السلام کی اولاد اپنے باپ کے ایک لفظ پر قربان ہونے کے لیے تیار ہے. ایک صالح گھرانے کا نمونہ ہے, ایک صالح گھرانے کی مثال ہے. اور یہ ایسے ہی نہیں ہوتا, دراصل یہ الجزاء من جنس العمل ہے. ہم جیسا بیج بوئیں گے ویسا ہی پھل پائیں گے. ہم چنا بو کر اگر بادام کی امید کرنے لگے تو یہ کبھی نہیں ہو سکتا. بادام چاہیے تو بادام کی کھیتی کرنی ہوگی. ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو اس مقام پر پہنچانے کے لیے کئی قربانیاں دی, لیکن آج ہم اپنے بچوں کو عالم بنانے کے لیے, اپنے بچے کو دیندار بنانے کے لیے تھوڑی سی قربانی برداشت نہیں کر سکتے. ہم اپنے بچے کو اپنے جگر سے تھوڑا سا دور نہیں بھیج سکتے, ہزارہ بہانے بنانے لگ جاتے ہیں. اور ہماری توقعات اپنی اولاد سے کیا ہے کہ ہماری اولاد ہماری مطیع و فرما بردار بن جائے. اور یاد رکھیں اس واقعے میں اس اولاد کے لیے بھی سبق ہے جو اپنے والدین کی طرف نگاہیں اٹھا کر دیکھتے ہیں, انہیں گھورا کرتے ہیں, ان کی آواز کو اپنی آواز کے تلے دبانے کی کوشش کرتے ہیں. خبردار رہو, اسماعیل علیہ السلام کی زندگی, اسماعیل علیہ السلام کا ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ معاملہ, یہ ہمارے لیے آئیڈیل ہے. ہمیں ان کی زندگی دیکھتے ہوئے اپنی زندگی بسر کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالی دین اسلام میں ایسی اولاد چاہتا ہے جو اپنے والدین کو اف تک نہ کہے. فلا تقل لهما اف, اللہ نے کہا انہیں اف تک نہ کہو. اف بھی اگر کہو گے تو تم ان کے نافرمان شمار کیے جاؤ گے. الغرض یہ قربانی اور ابراہیم علیہ السلام کی زندگی اور آپ کے گھرانے کی مثالیں, یہ ہمارے لیے بہترین اسوہ ہے, بہترین نمونہ ہے, ہمارے لیے عبرتیں اور دروس پیش کیا کرتے ہیں. ہمیں ان کی زندگیوں سے اور اس قربانی سے دروس اور عبرتیں حاصل کرنے کی ضرورت ہے. صرف جانور کے گلے پر چھری چلا دینا, اس کا خون بہانا اور اس کا گوشت کھانا حقیقی قربانی نہیں ہے. عید کے ناحیے سے کچھ باتیں کہتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. وہ یہ کہ محترم سامعین, عذر کی وجہ سے آج ہم اس مسجد میں جمع ہیں, لیکن جب آپ اپنے گھر واپس لوٹیں گے تو جس طرح عیدگاہ سے آپ واپس لوٹتے ہوئے دوسری راہ اختیار کرتے ہیں, اسی طرح آپ یہاں سے بھی دوسری راہ اختیار کرتے ہوئے اپنے گھر
اپنے گھر پہنچو گے، دوسرا راستہ آپ اختیار کرو گے، یہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت ہے۔ دوسری بات کہ عید کا دن یہ خوشی کا دن ہے، اسے خوشی کا دن برقرار رکھیے۔ کسی اور مسلمان کی تکلیف کی وجہ سے یہ کہنا کہ ہم اس سال عید نہیں منائیں گے، ہم اس سال عید کی خوشیوں کو محسوس نہیں کریں گے، یہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے طریقے کے خلاف ہے۔ آج کے دن خوش ہونا یہ عبادت ہے، آج کے دن ہم خوش ہوں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے خوش ہوں گے۔ ہاں جو عورت بیوہ ہو اور اس کی 4 مہینے کی عدت پوری نہ ہوئی ہو تو وہ سوک اور غم میں رہ سکتی ہے۔ ہاں ایک دوسرا اور اہم نقطہ میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ عید کا دن خوشی کا دن ہے، اس دن کو خوشی کا دن برقرار رکھیے، یہ سونے کے لیے نہیں ہے۔ آپ اپنے ماتحتوں کو اور اپنے بچوں کو خوش کرنے کی کوشش کیجئے، انہیں خاندان کے دوسرے لوگوں سے ملوائیے، انہیں کھیل کود میں لگائیے، آپ بھی ان کے ساتھ کچھ کھیلنے کی کوشش کیجئے۔ وگرنہ نتیجہ آج کیا نکل رہا ہے کہ ہمارے بچوں کو یہ لگتا ہے کہ ہماری جو عیدیں ہیں وہ سونے کے لیے ہیں، اور دوسری قوموں کی جو عیدیں ہیں وہ کھیل اور تماشے کے لیے ہیں۔ اسی لیے آج ہمارے بچے رمضان اور بقر عید سے زیادہ وہ کرسمس کو پسند کرتے ہیں، وہ ہولی اور دوسرے تہوار کو پسند کرتے ہیں۔ کیوں؟ یہ اس لیے کہ انہیں اس میں زیادہ خوشی نظر آتی ہے۔ ہم نے عید کی خوشیوں کو ختم کر دیا، اسے تہس نہس کر دیا، تو ہمیں عید کی خوشیوں کو برقرار رکھنے کی ضرورت ہے۔ یہ عید میں خوش ہونا، عید میں کھیلنا، ایک دوسرے کو مبارکبادی دینا، یہ عبادتوں میں سے ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین ایک دوسرے کو عید کی مبارکبادی دیتے اور کہتے تقبل اللہ منا ومنکم، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ الہ العالمین تو ہمیں اس عشرے کی، عید کی اور ایام تشریق کی برکتوں سے مالا مال فرما دے۔ الہ العالمین ہم نے جو کچھ اعمال کیے ہیں ہمارے ان اعمال کو شرف قبولیت سے نواز۔ الہ العالمین ہماری قربانیوں کو قبول فرمانا۔ الہ العالمین ہمیں نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت پر چلنے والا بنانا، سنت پر چلنے کی توفیق عنایت فرمانا۔ الہ العالمین آج دنیا میں جتنے مسلمان پریشان حال ہیں تو ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ الہ العالمین دنیا و آخرت کی تمام بھلائیاں مسلمانوں کو عطا فرما، دنیا و آخرت کی تمام برائیوں سے مسلمانوں کی حفاظت فرمانا۔ الہ العالمین ہمارا خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو، قبر کے سوالات ہم پر آسان کر دے، ہماری قبروں کو ہم پر تاحد نظر وسیع کر دے۔ الہ العالمین میدان محشر کی سختیوں سے ہماری حفاظت فرمانا۔ الہ العالمین قیامت کے سوالات ہم پر آسان کر دے بلکہ بلا حساب و کتاب ہمیں جنت الفردوس نصیب فرما دے۔ الہ العالمین نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بدست کوثر نصیب فرما، پل صراط کے مرحلے کو آسان کر دے۔ الہ العالمین جنت میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی رفاقت نصیب فرما دے، جنت میں تیرا دیدار نصیب فرما دے۔ الہ العالمین دنیا و آخرت کے تمام مسائل مسلمانوں پر آسان فرما دے، دنیا و آخرت کی تمام مشکلوں کو مسلمانوں سے دور فرما دے۔ الہ العالمین آج جو نوجوان شادی کے لیے پریشان ہیں تو ان کے نیک اور صالح رشتے اور جوڑے بنا دے، اور جو بہنیں شادیوں کے لیے اپنے گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں الہ العالمین تو ان کے نیک و کار جوڑے بنا دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔